سفيانا مولانا محمد باري صلی اللہ علیہ وسلم علیکم یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا سا ساؤنڈ اور ہلکا بڑھا دیجئے آپ کا ساؤنڈ تو ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہا ہے آخر میں دعا لے لیجئے مجھ سے دعا دینا یہ پورے ہندوستان میں چھا جائے گا میں تو مجھے آپ محبت سے بولیے سبحان اللہ کہ کر لو مصطفیٰ سے پیار کر لو مصطفیٰ سے پیار بولیے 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 کر لو مصطفیٰ سے پیار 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 ارے ہو جا مصطفیٰ سے پیار کر لو مصطفیٰ سے پیار کر لو مصطفیٰ سے پیار سماعت فرمائے بکر عمر عثمان علی نے جینا ہم کو سکھلایا جینا ہم کو سکھلایا بکر عمر عثمان علی نے جینا ہم کو سکھلایا جینا ہم کو سکھلایا کربل میں شبیر نے آ کر دنیا سے فرمایا دنیا سے فرمایا کربل میں شبیر نے آ کر دنیا سے فرمایا ارے ان پہ قربا کر دو پیارے ان پہ قربا کر دو پیارے ان پہ قربا کر دو پیارے جان جگر دربار کر لو مصطفیٰ سے پیار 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 کر لو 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 پیار بول بولو میرے یار کر لو مصطفیٰ سے پیار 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 تعظیم سرکار سے منہ جو موڑ لیا کیا پائے گا تعظیم سرکار سے منہ جو موڑ لیا کیا پائے گا موڑ لیا کیا پائے گا محشر کے دن اپنے کیے پہ خود ہی او پچھتائے گا خود ہی او پچھتائے گا محشر کے دن اپنے کیے پہ خود ہی او پچھتائے گا خود ہی او پچھتائے گا عشق نبی عشق نبی در دل میں نہیں تو عشق نبی در دل میں نہ ہو تو عشق نبی در دل میں نہ ہو تو عشق نبی در دل میں نہ ہو تو سجدہ ہے پیار کر لو مصطفیٰ سے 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 پیار ارے بیٹھے ہو خاموش یہاں کیا پیار کر لو مصطفیٰ سے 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 پیار ارشاد نوازی سے کرم کہ اصحاب سرکار کا یار سینہ کتنا پیارا تھا سینہ کتنا پیارا تھا اصحاب سرکار کا یار سینہ کتنا پیارا تھا سینہ کتنا پیارا تھا ہونٹوں پہ پرواز ہمیشہ اللہ ہو نارا تھا اللہ ہو نارا تھا ارے کردار ایمان و عمل ہے کردار ایمان و عمل ہے کردار ایمان و عمل ہے مومن کا ہتھیار کر لو
मुस्तफा से प्यार कर लो, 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 मुस्तफा से प्यार। और सिराजुल भाई डिजिटल आर्ट्स अकतपुर रोड बालासोर की पेशकश। डिजिटल आर्ट्स अकतपुर रोड बालासोर।